أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مبغون فيهما كثير من الناس، الصحت والفراغ. وكما قال عليه الصلاة والسلام. مكرم ناظرين و ناظرات، رسول رحمت صلى الله عليه وسلم فرمو کہ دون نعمتن متعلق اکثر لوگ دھوکہ کھیوان، یعنی یہ قدر چن کرن کی اکو فرصت بیاہ گئی صحت. تو مکرم ناظرین و ناظرات، اس انسانس نش زنیام چا چم سے دین یم چ بچ زنیام چ اور یم چ اللہ تعالی نے اسے مفت عطا کرم چ. تو وچو جسم چ اسے جسمانی باڈی چ اس نش ات اندر کتا نیام چ اللہ تعالی نے فٹ تھام چ کر کرے یہ اس قیمت ہے کہ اس کہیں دنیا اس میں ادا کرے. اگر مثال کے طور پر اگر ازن اسے اچھ اللہ تعالی نے نعمت عطا کرمز اس زن کان دی پور بادشاہی سلطنت دی اچھ دسن یہ اچھ دن کڑت اس دمو سن اچھ کڑت کی تن گویا سائیں اچھ کتا زیادہ قیمت کی اوش قیمت شن ہکن کا ادا کر سنس دلس کتا قیمت اگر اس کان اس کے اس وین کا سا کی سدن پن دل کڑت ہارٹ کڑت اور ژے دمو یہ چاہنا دولت یہ چاہنا سلطنت اس مانوس نے یہ کتھ ہرگز دن وہ کتا بڑ بحری نعمت چلا تعالیٰ اس ادا کرمس یہ صحت اور یہ بالکل اللہ تعالیٰ فری دسمس اسے مگر ضرورت چی کہ یہ کن وقتس تان یہ امانت اور یہ واپس نین لہذا ات چس او صحیح یوٹیلائز یہ صحیح استعمال یہ کہ اس اللہ تعالیٰ سن فرما برداری مز یہ چیز لاگیں یہ گناہن مز لاگیں کی تین ات اندر چھ اللہ تعالیٰ سن فرما برداری کریں اور ہر گناہ نش یہ صحت بچاویں یہ داغدار کریں کی تین اور یل صحت خراب گئے سن ہکن کان تین عبادت کرت پد کی تین دگی چیز یس وقت چھ فرصت ول فراغ یتھ آو ون یہ فرصت تہ اللہ تعالیٰ ہن مفت اس عطا کرم یعنی انسانس نش ٹائم چھمت دین اگر یہ خدا نہ خاصہ مل پہ اس یون تو اس ہکو نا یہ وقت مل ہت کی تین گو یہ اللہ تعالیٰ نے اس فری اف نعمت دسم لہذا یہ وقت وار زیادہ قدر کریں یہ وقت تیوتہ تیز پکان یت پہ شین چھ گلن اور تت پہ سی زندگی ہن محلت ختم گسن اور ات وقتس اندر اس آخرت بہتر بناویں ات وقتس اندر اس عبادت کریں ات وقتس اندر اللہ تعالیٰ سن رضا حاصل کریں اور یم زنیام چیم چھ یم چھ یمن یم ین اس نشن واپس چھن اللہ تعالیٰ سن کرو دعا کہ سدین اس یمن نیام سن صحیح استعمال کرنچ توفیق. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.